खूबसूरत और तारीखी चर्च हम आपको दिखाने जा रहे हैं। वो है यहाँ का सेंट फ्रांसिस द जेवियर चर्च। रोमन कैथोलिक कैपुचिन मिशनरीज पूरी दुनिया में खिदमत के एतबार से जाने जाते हैं। मेरे ऊपर आप इसकी बहुत ही खूबसूरत और एलिवेटेड चेंबर और गैलरी देख सकते हैं। मैं 8 साल की थी व्हेन आई स्टार्टेड वर्शिपिंग। मैंने खुदा की हम्द करना शुरू की। मुझे लगता है आज मेरे पास जो भी ब्लेसिंग्स हैं, जो कुछ है, वो इसी चर्च, इसी वर्शिप की वजह से है। तमाम लोग आपस में मिलजुल कर रहें और इस मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। आज हम मौजूद हैं शाहीनों के शहर सरगोदा में। जो खूबसूरत और तारीखी चर्च हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो है यहाँ का सेंट फ्रांसिस द जेवियर चर्च, जिसका ताल्लुक रोमन कैथोलिक डायोसीस ऑफ रावलपिंडी और इस्लामाबाद से है। तो आइए इस खूबसूरत चर्च को एक्सप्लोर करते हैं। सरगोदा में कैपुचिन रोमन कैथोलिक मिशनरीज ने अपनी खिदमत का आगाज किया। रोमन कैथोलिक कैपुचिन मिशनरीज पूरी दुनिया में खिदमत के एतबार से जाने जाते हैं। उन्होंने इस हिस्से में इस खूबसूरत चर्च का अहतमाम किया और वो एक खासा अरसा यहाँ पे खिदमत करते रहे। देन लेटर ऑन इन 1937 मिल हिल फादर्स ने यहाँ पे उसी मिशन को आगे कंटिन्यू किया और उस मिशन के तहत चर्च की बिल्डिंग को उन्होंने 1947 जनवरी में तामीर किया। ये वो खूबसूरत मॉन्यूमेंट है जो ना सिर्फ बिल्डिंग के एतबार से बड़ा है बल्कि अपनी खिदमत के एतबार से भी सरगोदा शहर और इसके गिरदनवा के गांव देहात में जाना जाता है। ये एक मदर चर्च के तौर पे काम करता है, जिन्होंने ना सिर्फ इन लोगों को नरिश किया बल्कि बेशुमार मिशनरीज भी प्रिपेयर किए। अगर सेंट फ्रांसिस जेवियर चर्च के मास्टर प्लान की बात की जाए तो इस चर्च के साथ मुत्तसिल कई और बिल्डिंग्स भी हैं, जिनमें सरगोदा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एक जानिब और उसके साथ सेंट पॉल्स स्कूल भी इसकी पिछली जानिब मौजूद है। इस खास बिल्डिंग की ओरिएंटेशन को देखें तो आपको ये ईस्ट टू वेस्ट की ओरिएंटेशन में बनाई गई दिखाई देगी, जो कि उन कदीमी चर्चेस की कंस्ट्रक्शन का एक खूबसूरत एलिमेंट है, एक नमूना है जो कि कलाम मुक़द्दस की उस आयत के साथ जोड़ता है कि from the rising of the sun till the going down, name of the Lord to be praised, जो कि कलाम मुक़द्दस में ज़बूर शरीफ में लिखा हुआ है। और इसकी मटेरियल को देखें तो वही रेड ब्रिक, जो सुर्ख ईंट, बहुत ही नायाब किस्म की ईंट है, उससे इसको कंस्ट्रक्ट किया गया। उसके साथ साथ इसमें इसके इनसाइड में लकड़ी का भी इस्तेमाल किया गया। और आप एरियल व्यू से इसका जायज़ा लें तो आपको ये क्रॉसिफॉर्म में बनाया गया दिखाई देगा। अगर आप इसके फ्रंटल डोर के साथ ही देखें तो सेंट फ्रांसिस जेवियर का आपको स्टैचू भी दिखाई देगा। ये उनकी श्राइन भी बिल्कुल इसके साथ ही बनाई गई है। व्यूअर्स, जैसे ही हम सेंट फ्रांसिस जेवियर चर्च के मशरकी दरवाजे से इस चर्च में दाखिल होते हैं तो दाखिल होते ही हमें एक खूबसूरत और कुशादा चेंबर दिखाई देता है। इस चेंबर में रेड कार्पेट से मुज़य्यन नेव इंतहाई दीदा ज़ेब लगती है। और अगर हम इसके एंट्रेंस डोर की बात करें तो दाखिल होते ही इसकी लेफ़्ट साइड पे एक स्टेयरकेस है जो कि इसकी गैलरी को लीड करता है, और इसकी राइट साइड पे सेंट पादरे पियो जो कि मुक़द्दस हैं, उनकी तस्वीर आवेज़ा की गई है। और चेंबर में आते ही आपको रूहानियत और ताजगी का एहसास होता है। मेरे ऊपर आप इसकी बहुत ही खूबसूरत और एलिवेटेड चेंबर और गैलरी देख सकते हैं। इस गैलरी के चेंबर में रोमन कैथोलिक चर्च की लतूरियाई तरतीब के मुताबिक यहाँ पे क्वायर हम्दो सना के गीत गाते हैं। किसी भी चर्च में क्वायर एक अहम एलिमेंट समझा जाता है जो कि प्रस्तिश और हम्दो सना के लिए कलाम मुक़द्दस के मुताबिक
گیت گاتے ہیں تاکہ عبادت کا ماحول خوبصورت بنایا جائے اور عبادت خدا کو پسند آئے۔ رومن کیتھولک چرچ جو کہ پوری دنیا میں کرسچن آرٹسٹری کو اور آئیکونوگرافی کو بہت پروموٹ کرتا ہے، یہ وہ پرانا اور قدیم کلام مقدس کو شیئر کرنے کا، بیان کرنے کا طریقہ ہے جو کہ آج تک رومن کیتھولک چرچز میں یہ سٹیچوز سینٹس کو اور دیگر اکابرین کو ریپرزینٹ کرتا ہے جنہوں نے خدا کی راہ میں خدمت کی اور اپنے آپ کو پیش کیا۔ اس کا سینٹرل چیمبر اس کے نیو سے مختلف ہے اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس کے مین اس احاطے میں کم از کم 1000 کے قریب عبادت گزار بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں، جبکہ اس کے سینٹرل چیمبر کے علاوہ اس کی آلٹر کے 2 آرمز بھی کافی کشادہ اور وسیع ہیں، جس میں کم از کم دونوں جانب 300 کے قریب لوگ بیٹھ سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اس خاص چیمبر کی بات کریں تو اس کی دونوں جانب آپ کو ونڈوز اور کلرڈ گلاس ونڈوز بھی دکھائی دیں گے۔ اس کی ایک جانب کی ونڈوز کو اگر آپ دیکھیں تو وہ خاصی بڑی اور ہوادار ہیں۔ پرانے یا قدیمی چرچز میں آپ نے دیکھا ہوگا پوائنٹڈ آرچز میں، بڑی بڑی آرچز میں ونڈوز کو بنایا جاتا تھا۔ چونکہ یہ چرچ اٹالین طرز کا بنایا گیا چرچ ہے تو قدیمی چرچ لیکن اس کو کنٹمپریری وے میں کنسٹرکٹ کیا گیا ہے۔ تو اس کی ایک جانب اگر آپ دیکھیں تو آپ کو 6 ونڈوز نیچے دکھائی دیں گی اور 6 کلرڈ گلاس ونڈوز اوپر دکھائی دیں گی۔ ایک سائڈ کا ڈیجٹ جو کہ 6 کے ڈیجٹ کو فارم کرتا ہے۔ کرسچن تھیولوجی میں اور کرسچن فیتھ کے مطابق 6 کا عدد جو ہے وہ کریشن کا عدد سمجھا جاتا ہے، یعنی کہ خدا کی ذات نے 6 دن اور رات میں اس پوری کائنات کو تخلیق کیا، جس میں انسان، نباتات، حیوان اور پوری دنیا کی معموری ہے۔ اور اگر آپ ان دونوں جانب کی 6 اور 6 کی ان ونڈوز کو کاؤنٹ کریں تو تھیولوجیکل حوالے سے یہ 12 کا ڈیجٹ بنتا ہے۔ یہ ڈیجٹ جیزس کرائسٹ کے ان ڈسائپلز کی اسمبلی کو ریپرزینٹ کرتا ہے جو کہ ارلی ایام میں جیزس کرائسٹ کے ساتھ رہے اور انہوں نے اپنی زندگی گزاری۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ اس چرچ کی تعلیمات جیزس کرائسٹ کے ان ڈسائپلز کی اس انتھک محنت اور تبلیغ پہ بھی مبنی ہے۔ اگر آپ اس کی چھت کو دیکھیں تو اس کی چھت آپ کو فلیٹ دکھائی دے گی، لیکن اس کی خاص بات یہ ہے کہ اس کی چھت ایلیویٹڈ بنائی گئی ہے، کافی ہائٹ پہ بنائی گئی ہے۔ چونکہ موسم کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سرگودا خاصا گرم علاقہ ہے، اس حوالے سے اس کی چھت اونچی رکھی گئی ہے تاکہ عبادت گزار گرمی کی اس شدت کو کم محسوس کریں۔ ویورز، سینٹ فرانسس دی زیویئر چرچ کی آلٹر بہت ہی خوبصورت اور کشادہ ہے۔ اس میں روحانیت کے وہ سارے ایلیمنٹس پائے جاتے ہیں جو کہ خوبصورت اور تاریخی چرچ میں ہونے چاہیے۔ اس کی سینکچوری سے پہلے جو آپ کو ایک آرچ نظر آئے گی، اس آرچ کی دونوں جانب بہت ہی خوبصورت سٹیچوز اور خاص تھیولوجیکل ایلیمنٹس رکھے گئے ہیں۔ اس کی داہنی جانب آپ کو سینٹ مدر میری کا اسٹیچو بھی دکھائی دے گا اور اس کے ساتھ ہی آپ کو سینٹ جوزف کا اسٹیچو بھی دکھائی دے گا۔ کرسچن آرٹسٹری کے حوالے سے ان کیریکٹرز کی بہت ہی سگنیفیکنس ہے، جبکہ اس کی دوسری جانب آپ ایک اور خاص ریلک دیکھیں گے۔ یہ ایک باکس ہے جس میں ہولی کمیونین کے ان لوازمات کو رکھا جاتا ہے۔ کمیونین چرچ کا وہ ایک اہم ایلیمنٹ ہے جس کو یوخرسٹ بھی کہا جاتا ہے، جو کہ کرسچن فیتھ کے مطابق ان اکابرین کو، ان مومنین کو اکٹھا کرتا ہے۔ That represents the last supper کہ جب جیزس کرائسٹ نے اپنے ڈسائپلز کے ساتھ اس لاسٹ سپر کی اس خوبصورت اس ایلیمنٹ کو پرفارم کیا اور یہ بھی کہا کہ میری یادگاری میں یہی کیا کرو۔ اور اس کے ساتھ ہی ایک خاص آپ کو لائٹ دکھائی دے گی جو کہ چرچ میں 24/7 آن رہتی ہے۔ یہ علاماتی طور پہ یہ لائٹ رومن کیتھولک چرچ کی آلٹر میں رکھی جاتی ہے، جو کہ اس بات کی علامت ہے کہ خدا کی حضوری چرچ میں ہمیشہ رہتی ہے۔ سینٹ فرانسس زیویئر چرچ میں جتنے بھی ریلیجس ریلک اور ان ایلیمنٹس کو
जहाँ जहाँ इरेक्ट किया जाता है, ये ना सिर्फ रूहानी तौर पे लोगों को बरकत देते हैं, बल्कि उन लोगों के साथ कनेक्शंस को भी बिल्ड करते हैं, और जो इबादत गुजार चर्च में आते हैं उनको ये सोचने पे मजबूर करते हैं कि वो आज भी उसी खुदा की इबादत करते हैं जो कि कदीमुल अयाम से कायम था, और वो इंसानों से उसी तरह प्यार करता है जिस तरह वो दुनिया के आगाज़ में इस दुनिया से प्यार करता था। मेरा नाम सिमरन जावेद है and I'm master's in zoology and I've been teaching in government school. I'm a government teacher and I've been in choir for like more than 20 years. मैं 8 साल की थी when I started worshipping. मैंने खुदा की हमद करना शुरू की and since then मुझे लगता है आज मेरे पास जो भी blessings हैं, जो कुछ है, वो इसी church, इसी worship की वजह से है. I've been a regular member of this church and I'm proud of myself, I'm proud of my religion and I'm proud of the whole Christian community living here. मेरा नाम दाऊद सुहेल है और मैं एक मल्टी नेशनल कंपनी में एज एरिया मैनेजर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा हूँ। इस चर्च के साथ हमारा ताल्लुक़ बहुत गहरा है क्योंकि इसमें मैं बतौर क्वायर मेंबर अपने फ़राइज़ सर अंजाम देता हूँ और हर संडे को इधर हमारा पहुँचना ऐसे ज़रूरी है कि जैसे हमारा खाना पीना ज़रूरी है। अगर हम किसी भी वजूहात की बिना पर मिस कर जाते हैं तो वो सारा दिन हमारा एक कमी का शिकार रहता है। तो इस वजह से मैं बतौर क्वायर मेंबर इस चर्च में आता हूँ और अपने फ़राइज़ जो खुदावंद ने मेरे ज़िम्मे लगाए हैं वो सर अंजाम देता हूँ। मेरा नाम फादर डेविड जॉन है और मैं सेंट फ्रांसिस ज़ेवियर कैथलिक चर्च सरगोदा का पैरिश प्रीस्ट हूँ। मैं यहाँ पर कमोबेश 5 साल से खिदमत कर रहा हूँ और सरगोदा पैरिश 2020 से पहले एक बहुत बड़ा पैरिश हुआ करता था। 2020 में इस पैरिश से एक पैरिश और निकला जिसे सेंट पीटर एंड पॉल जो कि 79 चक में है, और इसके साथ साथ 2 साल पहले सेंट पादरे पियो कैथलिक चर्च के आम पजीर हुआ। लिहाजा अगर हम देखें तो सरगोदा शहर में तकरीबन 3 पैरिशेज़ हैं। इसके साथ साथ सरगोदा ही डिस्ट्रिक्ट में एक और पैरिश वाक़या है जिसे सेंट जोसेफ्स कैथलिक चर्च 36 चक कहा जाता है, जो एक बहुत कदीम मिशन है। तारीख़ गवाह है कि यहाँ से यानी सेंट जोसेफ कैथलिक चर्च 36 चक से सरगोदा में मिशन का आगाज़ हुआ। जब हम सेंट फ्रांसिस ज़ेवियर कैथलिक चर्च की बात करते हैं तो इसका आगाज़ कैपुचिन फादर्स ने किया और पहले पैरिश प्रीस्ट इस पैरिश के 1910 में मुकर्रर हुए। कैपुचिन फादर्स का मिशन तकरीबन 27 सालों पर मुहित है, क्योंकि 1937 में उनसे जिन्होंने टेक ओवर किया वो मिल हिल फादर्स हैं, और मिल हिल फादर्स 1937 से लेकर समझ लें कि 2020 तक इस पैरिश में क़याम पजीर हुए। इस पैरिश के आखिरी मिल हिल फादर लियोनार्ड स्टेगर थे 2020 में इस पैरिश से रवाना हुए और फिर मैंने उनकी जगह ली। अब अगर हम सरगोदा पैरिश के तमाम मिशनरी काम को देखें जो कि कैपुचिन से स्टार्ट होता है, जिन्होंने इस तमाम पैरिश की बुनियाद रखी, और फिर उसके बाद उसी मिशन को आगे बढ़ाया मिल हिल फादर्स ने, और एक बड़ी स्ट्रेटेजिक तरीके से इस मिशन को आगे चलाया गया। हमारा ये जो चर्च है जिसमें हम बैठे हुए हैं, ये जनवरी 1947 को क़याम पजीर हुआ, और आहिस्ता आहिस्ता इस शहर के लोगों की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए बिशप हटिंगा की क़ियादत में मिल हिल मिशनरीज़ ने न सिर्फ के तालीम बल्कि उन्होंने हेल्थ सेक्टर में भी
اپنا نمایاں کردار ادا کیا. شہر میں تقریباً 13 کیتھولک سکولز کام کر رہے ہیں. میں سینٹ پالز بوائز ہائی اسکول سینٹ فرانسس زیویئر پیرش کے کمپاؤنڈ میں جو اسکول واقع ہے اس کی پرنسپل ہوں. 2016 سے میں پرنسپل کے فرائض انجام دے رہی ہوں. یہ پیورلی بوائز کا اسکول ہے اور یہاں پر ہمارے پاس گراس روٹ لیول سے بچے آتے ہیں, مختلف طبقوں سے بچے آتے ہیں, اور ہمارا یہ مشن ہے, یعنی سینٹ فرانسس زیویئر پیرش کا یہ چرچ کا مشن ہے کہ ہم بلا امتیاز تمام بچوں کو یکساں تعلیمی مواقع مہیا کریں. اور جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ یہ شاہینوں کا شہر سرگودا ہے, تو ہماری تمام تعلیمی ایکٹیویٹیز, ہمارا ایکیڈیمک اور ہم سب کی کوششیں یہی ہوتی ہیں کہ ہمارے بچے شاہینوں کی طرح پرواز کریں, وہ بہت ترقی کریں. انیس سو 60 میں مشنری فادرز, مل ہل فادرز نے ایک ٹیکنیکل ادارے کی بنیاد بھی رکھی جسے سرگودا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے. میرا نام ذیشان الیاس ہے اور میں سرگودا انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی میں ایز اے پرنسپل کام کر رہا ہوں. یہ ایک ٹیکنیکل ادارہ ہے جو 1958 سے اسٹیبلشڈ ہے اور کیتھولک جرمنز جو ہیں اس کے فاؤنڈرز ہیں. ہمارے اس ادارے میں 3 سالہ ڈپلومہ کروایا جاتا ہے جس میں میکینیکل ٹیکنالوجی, الیکٹریکل ٹیکنالوجی اور سول ٹیکنالوجی شامل ہے. اس کے علاوہ میٹر ٹیک بھی ہم اس میں کرواتے ہیں. یہ ادارہ جو ہے پیور ٹیکنیکل ایجوکیشن پرووائڈ کر رہا ہے اور ابھی تک 10,000 اسٹوڈنٹس اس سے تعلیم حاصل کر چکے ہیں, جو کہ نہ صرف ملک بلکہ بیرون ملک بھی اپنی خدمات کو سر انجام دے رہے ہیں. اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ دنوں میں بھی یہ ادارہ اس طرح اپنی خدمات سر انجام دیتا رہے گا اور ملک کی اکنامکلی حالات کو بہتر بنانے میں مدد کرتا رہے گا. کلیسیا کی اس انتھک محنت کے نتیجے میں آج ہم اس کے ثمرات دیکھتے ہیں ان تمام لوگوں کی صورت میں جو آج ڈاکٹرز ہیں, جو انجینئرز ہیں, جو ٹیکنیکل فیلڈ میں اپنا لوہا منوا رہے ہیں, جو آرٹ میں بہت آگے ہیں, چاہے وہ شاعری ہو, گائیکی ہو. ہمارے اس پیرش کے بہت نامور گائک ہیں, شاعر ہیں, اور ان سب کو آگے بڑھانے کے لیے چرچ نے بہت محنت کی ہے. I'm Dr. Farayal Asif and I'm a pediatrician. I've been a member of this church from last 2 decades, you can say, because this country has given me the opportunity for this great success. As I was being nominated in the Government Medical College on merit, and as most of the people have the vision that there is no merit in this country or the people having money can get to this position, but I'm a big example of this, as I've been selected on merit and many other fellows of my community had been here just because of this. My parents, my family, my husband, my daughter, and this church, these members, they all have been my biggest support. I chose pediatrics as it deals with children, and as I had many options to choose other specialties as well, but I chose pediatrics because it deals with the kids, and the kids are the future of our country. And I had that vision that I would like to serve my community, and not only my community, overall my country, because we are Pakistanis first. So many of the people recommended me to choose fields like dermatology or other, but I had the vision to serve the country. So I couldn't think anything better than the pediatrics, so that I could be helpful in serving all this. میرا نام بکور قاسم ہے. میں ڈاکٹر آف نیوٹریشن ہوں. میں سینٹ فرانسس زیویئر پیرش سے تعلق رکھتی ہوں
اور میں اپنے پیرش کو سرو کرنا چاہتی ہوں. ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک کیمپ کیا ہے, میڈیکل کیمپ کیا ہے, اور وہ بالکل فری تھا. اس میں ڈفرینٹ ڈاکٹرز, سائیکالوجسٹ, فزیو تھراپسٹ اور ڈائٹیشنز آئے تھے, جنہوں نے سب لوگوں کا, ہماری پوری کمیونٹی کا فری چیک اپ کیا, ان کی کاؤنسلنگ کی. اور اب میں آپ لوگوں سے بھی یہی کہنا چاہوں گی کہ ایز اے ڈائٹیشین آپ لوگ اپنا لائف اسٹائل ماڈیفائی کریں. لائف اسٹائل ماڈیفکیشنس کے تھرو جیسے پانی زیادہ پئیں, ایکسرسائز کریں, شوگر کو اپنی لائف سے بالکل کٹ آف کر دیں, اور اس طرح آپ ان ساری بیماریوں جن میں کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز, اس کے علاوہ ہائپر ٹینشن, ویٹ گین, اوبیسٹی جیسے ڈیزیزز, ان سے بچ سکتے ہیں. اگر ہم سرگودا کے آپس میں انٹر فیتھ ڈائلاگ کی بات کریں تو ہمارے یہ چرچ نے ہمیشہ لیڈ لی ہے اور مختلف علماء کرام کو اور دوسرے مسالک کے لوگوں کو دعوت دی ہے اور مل بیٹھ کر انٹیگریشن اور ہارمنی کی بات چیت کر کے عملی طور پر کام بھی کیے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ چرچ کا یہ ایک اہم ترین کنٹریبیوشن پاکستان کے لیے ہے کہ تعلیم سے روشناس کروانا اور پھر ہمیشہ تگ و دو کرنا کہ تمام لوگ آپس میں مل جل کر رہیں اور اس ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں. جی تو ویورز, یہ تھا ہمارا چرچز آف پاکستان کی سیریز کا ایک اور شاندار پروگرام سینٹ فرانسس زیویئر چرچ سرگودا پر. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس خوبصورت چرچ, اس کے ساتھ متصل ادارے اور ان کی خدمات کے حوالے سے کافی معلومات حاصل کی ہوگی. آپ سے ملاقات ہوگی چرچز آف پاکستان میں ایک اور ہسٹوریکل چرچ کے ساتھ. اپنے ہوسٹ شمیم جون کو دیجیے اجازت. تب تک کے لیے خدا حافظ. کیپ واچنگ ڈسکور پاکستان, سب سے پیارا پاکستان.